अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं सब लोग? उम्मीद है सब लोग ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको खैरियत से रखे। आज जो व्लॉग है ये जस्ट एक परदेसी भाइयों के लिए है, क्योंकि मैं खुद एक परदेसी हूँ। तो जो जो मैं फील कर रहा हूँ इस वक्त, तो उसके लिए मैं एक व्लॉग बनाना चाह रहा था, सोच रहा बनाऊँ। जैसा कि हमको पता है कि हम में से बहुत से परदेसी ऐसे हैं जो 2-2, 3-3, 4-4 साल पाकिस्तान नहीं जाते, या अपने मुल्क नहीं जाते, इंडिया नहीं जाते, बांग्लादेश नहीं जाते। उनकी बहुत सी प्रॉब्लम्स हैं, पीछे बड़े मसाइल हैं, या उनकी बहुत मजबूरियाँ हैं जिनकी वजह से वो नहीं जाते। परदेश की ज़िंदगी ऐसी है, एक मीठी जेल जैसी। मसलन आपको यहाँ पे हर चीज़ मिल जाती है, हर चीज़ मिलती है, लेकिन आपको सिर्फ अपने अपने घर वाले, आपके बच्चे, आपकी फैमिली, आपका रिश्तेदार, कुछ भी यहाँ नहीं मिलता आपको। लेकिन आप इन सब रिश्तों की कुर्बानियाँ दे के परदेश में आते हैं एक अच्छे रोज़गार के लिए, अपने उन रिश्तों की खुशी के लिए अपने मुल्क को छोड़ के आते हैं, क्योंकि ये किसी भी इंसान के लिए इतना आसान काम नहीं है। ये वो सब लोग जानते हैं जो परदेश में रहते हैं। जब इंसान परदेश में आ जाता है तो उसके लिए सबसे मुश्किल वक्त वो होता है जब वो अपन को छोड़ के जिस मुल्क में जा रहा होता है वहाँ पे अपने आप को एडजस्ट करना, जो कि सभी के लिए बहुत मुश्किल दिन होता है, मुश्किल वक्त होता है वो। लेकिन जैसे ही इंसान जिस कंट्री में वो जाना चाहता है वहाँ पे पहुँचता है, जैसे कि मैं बहरीन में हूँ, तो भाई हम अक्सर पाकिस्तानियों का ना ज़्यादातर जो रुझान है वो दुबई, बहरीन, सऊदी अरब में गल्फ़ कंट्रीज़ में ज़्यादा होता है, क्योंकि हमारे पास उतने वसाइल नहीं होते कि हम लोग किसी यूरोप कंट्रीज़ में जाएँ। अगर इतने वसाइल होते तो अपने मुल्क में ही कोई अच्छा सा कारोबार कर सकते थे। तो फिर उस कंट्री में आके सबसे बड़ा चैलेंज इंसान के लिए ये हो जाता है कि उसके माहौल को समझना, वहाँ पे आपके जो लोग दूसरे पाकिस्तानीज़ होते हैं उनके साथ मिलना-जुलना, क्योंकि वो लोग उनमें से कुछ अक्सर लोग होते हैं जो आपको ना ख़राब करते हैं, यानी आपको गलत एडवाइस देते हैं, आपको अच्छी चीज़ों के बारे में कभी नहीं बताते, वो बुरी चीज़ों के बारे में बताते हैं। वो हर कंट्री से हो सकता है, ज़रूरी नहीं कि वो पाकिस्तान से हो, किसी से भी हो सकता है। तो आप अपने आप को बहुत खुशकिस्मत समझते हैं जब आपको कोई अच्छा गाइड करने वाला इंसान मिल जाता है, वो भी परदेश में। क्योंकि अक्सर लोग, आपने सुना होगा कि अक्सर लोग परदेश में लोगों को लूटते ही हैं। बहाने, किसी भी बहाने से वो लूटते हैं, क्योंकि वो नया-नया पाकिस्तान से आया होता है, तो वो हर चीज़ वो उसी आदमी के पीछे लुटा देता है। वो जो बोलता है वो वैसा करता जाता है, जो कि स्लोली इंसान को फिर समझ जैसे-जैसे आती है तो वो फिर समझता है कि उसने उसके साथ क्या किया है। तो अगर आपके साथ कोई अच्छा मुखलिस इंसान है, आपको अच्छा मुखलिस इंसान मिला है, तो उसकी कदर कीजिए। इन सब के बाद आप जब अपने पहले दिन काम पे जाते हैं तो आपको अपने काम को लेकर काफ़ी मुश्किलात आती हैं, क्योंकि आप उस काम को कभी करना नहीं चाहते थे, लेकिन एक मजबूरी होती है जिसके तहत आप आए होते हैं और उस काम को करना आता है। उसके लिए सबसे पहले आपको सुबह 3-4 बजे उठना होता है, उसके बाद अपने लिए खाना बनाना होता है, रेडी होके फिर जाना होता है काम के लिए, और फिर शाम को सारा दिन काम करके शाम को फिर आना होता है 6, 7, 8 बजे, जितने बजे आना। उसके बाद आपने आना है, आके अपना अपना खाना बनाना है, कपड़े धोने, नहाना, जो कुछ भी करना होता है, ये सब एक रूटीन की ज़िंदगी बन जाती है, जिसमें काफ़ी आप स्लोली इंसान बिज़ी हो जाता है। फिर इसी रूटीन की ज़िंदगी में इंसान अपने प्यारों से बातें करता है, पीछे फ़ोन करता है, उनकी जो डिमांड्स होती हैं वो पूरी करना शुरू कर देता है, जो कि एक्स्ट्रा डिमांड्स होती हैं। एक तो डिमांड वही होते हैं ना, जो आपने इतने पैसे हर महीने पक्के भेजने होते हैं उनके लिए, खर्चे के लिए, क्योंकि उन्होंने आपको इसलिए भेजा कि आप बैरून मुल्क जाएँ और कमाएँ और उनकी जो ज़रूरियात ज़िंदगी है वो पूरी करें। उसके बाद एक्स्ट्रा चीज़ें आ जाती हैं, जो मोबाइल फ़ोन, लैपटॉप वगैरह, जैसा कि आप लोगों को पता है। तो फिर इंसान उन चीज़ों को भी साथ लेके चलता है। कुछ कुछ लोग बड़े खुशकिस्मत होते हैं जिनकी कोई बहुत अच्छी जॉब नौकरी लग जाती है, और वो अपने आप को इस काबिल कर लेता है कि आप अपने प्यारों को, जिनके लिए आप आए होते हैं, उनके हर डिमांड पूरी कर रहे होते हैं, और साथ-साथ आप एक तो अच्छी ज़िंदगी भी गुज़ार रहे थे। लेकिन कुछ लोग, जैसे कि लेबर, गल्फ़ कंट्री में लेबर वगैरह होती है, वो बेचारे सुबह, जैसे मैंने रूटीन बताई है, वो जाते हैं और वापसी 9-10 बजे आते हैं, और उसी के दौरान उन्होंने घर में बात भी करनी है, उसी के दौरान उन्होंने अपने प्यारों की वो फ़रमाइशें भी सुननी हैं, और उन फ़रमाइशों को देख के फिर वो ओवर टाइम भी लगाते हैं कि मेरे उस फलाँ ने ये फ़रमाइश की है तो उसके लिए मुझे ओवर टाइम लगाना पड़ेगा। ये सब करते-करते, ये सब सुनते-सुनते
اس کو پتہ ہی نہیں چلتا کب اس کا 1 سال 2 سال 3 سال وہ بھول جاتا ہے اپنی زندگی، کیونکہ وہ پیچھے والوں کی فرمائشیں سن رہا ہوتا ہے، ان کے فون سن رہا ہوتا ہے، ان کی کہانیاں سن رہا ہوتا ہے، اپنی وہ زندگی بھول چکا ہوتا ہے، کیونکہ اسے نہیں پتا اس نے کیا کرنا ہے، بس اس کو یہ پتا اس نے اپنے گھر والوں کو جن کے لیے وہ یہاں پہ آیا ہے ان کے لیے اس نے قربانی دی ہوئی ہے، تو وہ ان کی وہ فرمائشیں وہ پوری کرے گا۔ لیکن جیسے ہی وہ ادھر کسی گلف کنٹری میں آیا ہوتا تو اس کا ایک ٹارگٹ ہوتا ہے کہ جیسے وہ بولتا ہے کہ میں نے 5 سال کرنا ہے کام یہاں پہ، اس کے بعد میں نے پیچھے پاکستان میں بزنس سیٹ کرنا ہے، لیکن اس کے 5 سال انہی کاموں میں ہی انہی سوچوں میں ہی گم ہو جاتے ہیں اور اسے پتہ بھی نہیں چلتا، اور اسی دوران اسے بہت سی مشکلات بھی آتی ہیں ان کے ویزوں کو لے کے، ان کی اپنی سیلریز کو لے کے، کچھ کمپنی آپ کو پتہ ہے کہ ہر طرف سے اسٹوریز آتی ہیں کہ کوئی کمپنی بھاگ گئی ہے، کسی نے کسی کے پیسے مار لیے، لیکن وہ سب ہر چیز مینج کرتا ہے۔ یہ سب چیزیں وہ پیچھے اپنے فیملیز کو نہیں بتاتا، وہ یہ سب اس لیے نہیں بتاتا کیونکہ وہ نہیں چاہتا کہ جو جس درد سے وہ گزر رہا ہے اس کی فیملی نہ گزرے، کیونکہ وہ اسی فیملی کے لیے وہاں پہ ملک چھوڑ کے وہ آیا ہوتا ہے۔ جیسے جیسے پھر اس کا ایک ٹائم یہاں پہ گزرتا ہے، 2 4 سال 10 سال جتنا بھی اس کا ٹائم گزرتا ہے اس میں وہ اپنی لائف بھول چکا ہوتا ہے، وہ اس کو اپنے اس لائف کو وہ اسی پردیس میں ایڈجسٹ کر چکا ہوتا ہے، اسی حساب سے جیسے وہ کام کر رہا ہے، اس کی وہی ڈیلی کی روٹین ہوتی ہے، صبح اٹھنا، کام پہ جانا، شام کو آنا، کھانا، صرف ایک جمعہ کے دن اگر چھٹی ملی ہے وہ جمعہ کے دن اس نے اپنے کپڑے دھونے جو پورے ہفتے کے ہوتے ہیں وہ یہ سب کرتا ہے، یہ سب ایک معمول کی اس کی روٹین بن جاتی ہے، اس سب میں وہ اپنی لائف کو جیسے کہ بھولا ہوتا ہے۔ اسی کے دوران اس کو پھر پیچھے سے مزید ڈیمانڈ زیادہ آنی شروع ہو جاتی ہیں، اب کیونکہ ملک کے حالات جیسے کہ پاکستان میں جیسے حالات ہیں تو مہنگائی ہے، اس حساب سے پھر ہر مہینے کچھ نہ کچھ زیادہ ایکسٹرا دینا پڑتا ہے، لیکن اس کا جو کام ہوتا ہے وہ اس کو اس چیز کی اجازت نہیں دیتا کہ وہ اتنا ایکسٹرا کرے، پھر یہ سب چیزیں اس کو پریشر بلڈ کرتی ہیں اس کے اوپر، کیونکہ وہ آیا تو اسی لیے ہوتا ہے کہ اپنے ملک چھوڑ کے کہ اپنے جو پیچھے گھر والے ہیں ان کو سپورٹ کر سکے اور ان کی خوشیوں کے لیے، تاکہ وہ سکون سے کم سے وہ سکون سے رہیں، اور اپنی زندگی کو بھول چکا ہوتا ہے۔ تو میرا صرف کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جو لوگ پیچھے گھر والے ہوتے ہیں ان کو چاہیے کہ کم سے کم اس انسان کے بارے میں بھی سوچے جو یہ سب کچھ چھوڑ کے، سب رشتے چھوڑ کے وہ ایک دوسرے ملک میں گیا ہوا ہے، کن کے لیے گیا ہوا ہے؟ آپ ہی کے لیے گیا ہوا ہے ظاہر ہے، تو خدا رہا ان پہ اتنا بوجھ مت ڈالیں، ان کو اتنا پریشرائز مت کریں کہ وہ یہاں پہ ذہنی اذیت کا شکار ہو جائے، کوشش کریں کم سے کم ڈیمانڈ کریں، جو وہ بھیج سکتا ہے آسانی سے اسے قبول کریں، اور جو وہ نہیں کر سکتا اس پہ اتنا اس کے لیے فورس مت کریں، تاکہ اس کے لیے بھی زندگی آسان ہو، اس پردیس میں رہنے کے لیے ان سوچوں میں وہ نہ پڑے، جن سوچوں میں وہ گم ہو جاتا ہے، آپ کے وہ جو ڈیمانڈ زیادہ ہو جاتی ہیں وہ اکثر ان سوچوں میں گم ہو جاتے ہیں، وہ کیسے پوری کریں؟ تو لہٰذا آپ سب سے گزارش ہے کہ آپ جن جن کے بھی فیملی ممبر میں پردیس کے ہوں ان سے زیادہ کسی چیز کی ڈیمانڈ مت کریں، کیونکہ وہ ان چیزوں کو پورا کرتے کرتے وہ شاید اگر اس نے 1 سال بعد چھٹی آنا آتا یا 2 سال بعد چھٹی آنا آتا وہ اتنا عرصہ زیادہ بڑھاتا جاتا ہے کہ میں چلو 3 سال بعد چلا جاؤں گا، 4 سال بعد چلا جاؤں گا، لیکن اس کی فلاں کی ڈیمانڈ پوری ہو جائے۔ میرے بلاگ بنانے کا مقصد یہ ہے کہ جو پردیس میں آئے ہوتے ہیں ان کی زندگی ایک قسم کی، ان کی اپنی زندگی تو ایک قسم کی ختم ہوئی ہوتی ہے، کیونکہ وہ جی رہے ہوتے ہیں اپنے جو پیچھے فیملیز ہوتی ہے، اپنے ماں باپ، اپنے بچے، فیملی، جو رشتہ دار ہوتے ہیں ان کے لیے وہ جی رہے ہوتے ہیں، کیونکہ وہ نہیں دیکھ سکتے ان کو بھوکا، وہ نہیں دیکھ سکتے ان کو روتا ہے گڑگڑاتا ہے۔ ایک پردیسی کیا فیل کرتا ہے یہ ایک پردیسی جانتا ہے، تو میری یہ درخواست ہے کہ جو ان کی فیملیز ہیں پلیز پیچھے سے ہاتھ ہلا رکھیں اور اپنی ڈیمانڈز کم کریں، اور جو وہ کر سکتا ہے اس کو کرنے دیں، اور اس کی زندگی جو ہے اچھے سے گزرنے دیں، اس پہ اتنا پریشر بلڈ نہ کریں، کیونکہ میں نے دیکھا ہے بہت سی ایسی اموات جو اس پریشر کی وجہ سے ہی ہوئی ہیں، کیونکہ یہاں پہ اکثر بہت سے رائٹر میں نے دیکھے ہیں جو پیچھے والوں کی خواہشات پوری کرنے کے لیے ایکسٹرا کام کرتے ہیں، ایکسٹرا بائک چلاتے ہیں 18 20 گھنٹے 24 گھنٹوں میں سے، تو یہ کافی مشکل ہو جاتا ہے اس کے لیے، اور اس میں پھر کافی حادثے بھی ہوئے ہیں جن میں کافی اموات بھی ہوئی ہیں۔ تو بس میرا بلاگ بنانے کا مقصد یہ تھا کہ آپ پلیز فیملیز کو یہ میں بات کہنا چاہتا ہوں کہ آپ لوگ تھوڑا سا ہاتھ کھولا رکھیں،
حوصلہ دیں ان کو جو پردیس میں گئے ہیں اور جو وہ بھیج رہے ہیں ان کے اسی پر خوش رہیں. شکریہ. میری یہ تھوڑی دل کی باتیں تھیں وہ سوچا آپ لوگوں سے شیئر کر دوں. بہت سی اور بھی بہت سی اس کے لیے بہت ٹائم چاہیے تو انشاءاللہ کبھی پھر دوبارہ کریں گے یہ باتیں. شکریہ.